आदाब नाज़रीन खबरनामो का शुमार है तुज खदमत मज रियाज अहमद हाजिर खबरनामो तोह ताम वातनावनस मज ताउन करान लज्जत मसाल पेश खबर तफसील सान जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली हंदिस ऐवानस मज तुल मेंबर असम्बली कुलगाम मोहम्मद यूसुफ तारिगम जम कन सरहदी इलाकन मज रोजन वालन लूकन हंदन मुश्किलन हंदिस मामलस पे सवाल यह दौरान तमो कुठवा सांबा तो हीरा नगर कन सरहदी इलाकन मज रोजन वालन लूकन बुथ सपदान मुश्किलन हुंद अंदबोर लागन जरूरत बतलवित सरकारस जवाब हेत मोहम्मद यूसुफ तारिगम लो अत मौके पे भाजपा पे इल्जाम वरी 2014 पे छन जम्मू कश्मीरस मज मरकजी क़यादत तरफ अवामी मुश्किलातन मज हुरियर करनस मज कह कसर बाकी थावना आमज तारिगम सुन वन सरहदस नख मौजूद जरी जमीनस पे काश्तकारी करने बापत ठाक आसन बावजूद यमन कुमलन सरकार तरफ कह मुआवज फराहम करना आमुत युस कुमलन तारिगम सिंध मुताबिक सरासर नाइंसाफी सपदान यथ पे भाजपा मेंबरान असम्बली थोद वथित शोर तुलने लग अत मौके पे सपुद कैंसस कालस ताम भाजपा तो मोहम्मद यूसुफ तारिगम दरमियान सख्त कत तकरार कि मैं लगभग 10 प्लीज प्लीज ये आपकी मनापली नहीं है। जम्मू इज नॉट योर मनापली। जम्मू इज माय एरिया। रामनगर इज माय एरिया। प्लीज बी सीटेड। यू आर नॉट ए मोनोपोलिस्ट ऑफ जम्मू। ठेकेदार नहीं बने हैं आप जम्मू के। जम्मू इज मेरा जम्मू है। फजूल व्हाई शुड ही इंटरवीन ऑन व्हाट? टेल हिम, आस्क हिम। पूछिए सवाल पूछिए। हीरा नगर में मैं कल ही गया था। लगभग 20 गांवों का मैंने थोड़ा सा देखने की कोशिश की। कितनी मिजरेबल कंडीशन है जो वहां लोगों ने हमें बताया। जो ये बॉर्डर बेल्ट है कोठवा का, सांबा का, हीरा नगर का, ये कई सालों से इल्तिवा है। मेरा सवाल है इनसे 2014 से क्या किया। बहरहाल इसका ये मानी नहीं है कि जो कल तक नहीं हुआ वो आज नहीं कर लेंगे। बीएसएफ या आर्मी वो भी हमारी है, उनके कंट्रोल में जमीन है। अगर जो ओनर्स हैं, मालिक है, मिल्कियती जमीन है, उनको मुआवजा न मिले, उनको उसको काश करने की इजाजत न मिले, ये नाइंसाफी नहीं तो और क्या है। मैं सिर्फ सवाल नहीं पूछूंगा। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब, आप जाती तौर पर ये देख लीजिए, ऑनरेबल एमएलएज को भी उसमें शामिल कीजिए और किसानों का ये मसला जो पेंडिंग है फॉर लास्ट सो मेनी ईयर्स, कुछ हल ढूंढने की कोशिश करें। नगर के इलाके में लगभग 10 वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन दियुत मोहम्मद यूसुफ तारिगम सिंध तरफ तुलना आमत जम्मू कश्मीर कन सरहदी इलाकन मज रोजन वालन लूकन हंदन मसलन हुंद अंदबोर लागनुक असम्बली इजलास खत्म सपदन पत मुतलक मेंबरानी असम्बलियन सत मीटिंग करने के हवाले लाहि अमल तरतीब दुनुक यकीन। उमर अब्दुल्ला सुन वन मौजूद हुकूमत फराहम सपदमित 1.5 करोड़ रुपयन हिंद मनसूब मज 144 करोड़ रुपये सरकार तरफ डिसबर्स करना आमत जन इन वलिस वक्तस मज दोयम रकूमात खर्च करने बापत मनसूब बनाने ये किसी एक ऑनरेबल एमएलए का मुद्दा नहीं है। बॉर्डर, एलओसी, जहां आप देखो तो इस तरह के मसले आ जाते हैं, चाहे जम्मू साइड हो चाहे कश्मीर साइड हो। फिलहाल एक एक का मैं यहाँ जवाब नहीं दे सकता हूँ। इतना ज़रूर कहूँगा कि कोशिश इससे पहले हुकूमत की रही कि जितना पैसा आया है उसको डिसबर्स करें। ऐसा नहीं है कि हम बहुत सारे पैसे पे बैठे हुए हैं। अगर आपने नंबर सुना होगा 155 करोड़ जो हमें आए, उसमें से 144 डिसबर्स हुए हैं। 11 करोड़ फिलहाल डिपार्टमेंट्स के पास है जिनको डिसबर्स करना बाकी है। डिपार्टमेंट से कहा जाएगा कि उसमें तेजी लाए। लेकिन जिस तरह तारिगामी साहब ने भी जिक्र किया, ऑनरेबल मेंबर खड़े हुए, यहाँ ह्यूमैनिटेरियन भी इशू है। इस रिलीफ के अलावा और भी लोगों के मसले हैं। मेरी ऑनरेबल मेंबर से गुजारिश होगी कि सेशन खत्म हो जाने दीजिए। जैसे ही सेशन अप्रैल के पहले हफ्ते में खत्म हो जाता है, जितने भी ऑनरेबल मेंबर्स बॉर्डर या एलओसी के करीब रहते हैं उन्हें बुला के मैं उनके साथ मीटिंग कर लूंगा, अफसरों को रख लेंगे और जो भी। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुपए खर्च करने बापत मनसूब बनाने। 2014 में 1 करोड़ 65 लाख रुप
محکمہ PHS مز کام کرن والن ڈیلی ویج ملازمن ہز 72 گھنٹن ہز ہڑتالی کالہ تحت سپود آز تمہ وز جمع سخت ہنگامہ یل مظاہرس مز شامل ڈیلی ویج ملازمو طرف سیکٹریٹ گھیراو کرنچ کوشش کرت پولیس طرف لاگنہ آمت ناکہ تو ٹھر ہٹاؤن باپت کاروٲیی کرنائی ات موقع پہ یدوے پولیس طرف مظاہرین منتشر کرنے باپت لاٹھی چارج کرناو تت سپد ات امہ برہ کن پکنس مز مظاہرین تہ کامیاب تاہم آئی پولیس طرف مزید ناکہ لگت مظاہرین ہز برہ پکنچ کوشش ناکام بناون اپنے حق کے لیے نکلے ہیں اور پولیس پرشاسن نے ان کو یہاں روک دیا. ہم یہ چاہیں گے کہ سرکار جو اندر بیٹھی ہے اسی کمروں میں اس کو یہ پتہ لگے کہ یہی لوگ کام کرنے والے ہیں, یہی لوگ 24/7 پانی دینے والے ہیں. آج عمر صاحب 70 کے نشے میں چور ہو کے ہم سے بات نہیں کر رہے, لیکن یہی عمر صاحب 4-5 مہینے پہلے کہتے تھے میں جیسے ہی اگر ہماری سرکار رہی ہم ان کو ریگولائز کریں گے. ہمارے پاس 2013-14 کی کیبنٹ. آج یہ کہیں گے کہ عمر سرکار سے جو آپ نے وعدہ کیا تھا الیکشنوں کے دوران تو پورا فوراً سے فوراً حل کریں. یپر رود ضلع پرونس کی مینڈر سب ڈویژن کن ڈیلی ویج ملازمن ہند احتجاجن ہند سلسلہ تہ جاری یل زن ڈیلی ویج ملازم مستقلی ہز مانگ پور کرنے سان تنخواہ مز تفاوت دور کرنے کے حوالہ اقدامات تلنس پہ سرکارس مانگ کران. ہمارے CM صاحب نے ٹوپی اتار کر ہمارے سامنے رکھی. آج عمر صاحب میں اپنی ٹوپی اتار کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ نے اپنی ٹوپی اتار کے ہمارے سامنے رکھی تھی اور ہم نے ٹوپیاں بھر کر آپ کو دیں. ہر ڈسٹرکٹ سے آپ کو ٹوپیاں بھر کر دیں اور آپ کو کرسی پہ بٹھا دیا. آج ہماری ٹوپی کا مسئلہ ہے عمر صاحب, آج عید کے پہلے ہماری ٹوپی کو خالی نہ کیا جائے, ہماری ٹوپی کو خالی نہ موڑا جائے. اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, آپ نے بھیک مانگی تھی, آپ بھیک مانگنے آئے تھے, ہم نے ٹوپی بھر کے بھیجی تھی, آج ہم بھی بھیک مانگ رہے ہیں اپنے حق کے لیے. ہمارا حق ہے. 25-30 سال سے ہم اس ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں. گھر سے اپنے گھر سے ہم پیسہ خرچ کر کے آپ کی پائپیں جوڑتے ہیں, ساکٹیں. ہم آج بھی اس منچ سے, اس سٹیج سے گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے مسئلے کو گمبھیرتا سے دیکھا جائے, ہمیں ریگولائزیشن پالیسی دی جائے یا منیمم ویجز ایکٹ دیا جائے. اور خاص کر ہم مرکزی سرکار سے بھی اپیل کرتے ہیں جو یہاں پہ UT میں جو یہ پالیسی اپنائی جا رہی ہے, غریب کو غریب کیا جا رہا ہے اور امیر کو امیر کیا جا رہا ہے, یہ فی الفور بند ہونی چاہیے اور غریب کو جو ہے وہ موقع دینا چاہیے. اس کی سیلریوں میں بڑھوتری کی جانی چاہیے اور جو خاص کر ڈیلی ویزروں کے لیے, ڈیلی ویزر جو 9000 راجوری مز تہ کور جل شکتی محکمس مز کام کرن والو ڈیلی ویج ملازمو احتجاجی مظاہری یا دوران مظاہرینو ناربازی کران گجر منڈی کن پیش قدمی کرت ضلع ترقیتی کمشنرس یادداشت پیش کر. آج اس وجہ سے وہ ڈسٹربینس ہوئی ہے. ان بیچ میں انہوں نے 72 آور کی دی تھی, وہ کال آف کر دی تھی, اسٹینڈلی انہوں نے 72 آور کی ایکسٹینڈ کی, جس کی وجہ سے سپلائی میں ڈسٹربینس آئی ہے. اب ہم پرماننٹ بندے جو ہیں وہ ارینج کر رہے ہیں کچھ تھانہ منڈی سے گاؤں سے یا نیئر بائی کسی پنچایت سے جو نیچے سے لفٹ بھی کریں گے اور دین اوپر ٹینک میں جب پانی اسٹور ہو جائے گا تو وہ پوری آپ 5 بجے تک سپلائی. راجوری ہندی جواہر نگر علاقہ مز کور لوکو سڑکہ پہ نیرت راجوری ہندی جواہر نگر علاقہ مز کور لوکو سڑکہ پہ نیرت محکمہ PHE کس احتجاجس خلاف سخت مظاہری. یتھ دوران تمو وت بند کرت الزام لوگ زِ علاقہ کے لوگ پتمو 5 دہو پہ چنہ باپت درکار صاف آب نش محروم تھوت مشکلاتن مز ہنہ آمت. یل زن ملازمن ہز ہڑتالی کالہ سۭتۍ عام صارفن مشکلن ہند شکار سپدت سڑکن پہ نیرنے باپت مجبور کرنائے. ات سلسلس مز تمو انتظامیہس فوری اقدامات تلنچ مانگ کرمت. آنگنواڑی ورکر تو آشا ورکرو کور سری نگر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سندس رہائشی گاہس نیبر کن احتجاجی مظاہری یا دوران مظاہرین پنن منگن ہند حوالہ سخت ناربازی کران. مظاہرس مز شامل آنگن واڑی ورکرو تو آشا ورکر ات موقع پہ تنخواہ مز
ہریر کرنے سان مستقلی ہند حوالہ سرکارس اقدامات تلنچ مانگ کران یل زن مظاہرینو ات موقع پہ الزام لایان وون زی یودوے ملک کین دویمین ریاستن مز آنگن واڑی ورکرن تو آشا ورکرن ہریمان تنخواہ ریت واد بنیاد پہ واگزار سپدان تتہ مز مظاہرین ہند مطابق تمن سٹھا ناانصافی کرنے ات سلسلس مز تمو منیمم ویجز ایکٹ لاگو کرنے سان مستقلی ہند حوالہ فوری قدم تلنچ سرکارس منگ کرمز خاطر احتجاج کریں کہ سن کت وتن کن جائے 5,000 تنخواہ ات پہ گزارے گھن آشا ورکر نوان 2,000 رۄپیہِ تنخواہ ات پہ کٕہٕنۍ تہِ گزارے ییٚلہِ زن کہ ساری ساری کامہِ منٛز آسان برونٛٹھ برونٛٹھ چاہے الیکشن ڈیوٹی چاہے ایگزام ڈیوٹی چاہے سوشل ویلفیئر کن تہِ ڈپارٹمنٹٕچ کانٛہہ کٲم آسہِ سۄ ہر کانٛہہ انجام دِوان بخوٗبی سان انجام دِوان آشا ورکر تہِ آنگن واڑی ورکر تہِ سروے دِوان سٲنی ہوت سروے آشا ورکر سٕنٛز اور آنگن واڑی ہٕنٛز سروے آسان بالکل صحیح اپیل کران یہ سرکارس اسہِ ناانصافی گژھان اسہِ 5,000 تنخواہ آنگن واڑی ورکرن آشا ورکرن 2,000 رۄپیہِ تنخواہ نہ یمو دوٚپ ژور ورکر اژن اندر اسہِ چھنہٕ پتہ دینکھا آسنا نہ دینکھ یمو دوٚپ عمر عبداللہ صٲب چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ أسۍ ژھٕنِکھ باقٕے کٔڑِتھ اسہِ دِتُکھ نہٕ اور اَژنہٕ کینٛہہ نہ دِتُکھ اتھس رُکناے سُہ تہِ چھُ ہر کُنہِ اینگلہٕ گژھان ظُلم ڈیوٹی تہِ چھِ ناظرین خبرنامک سلسلہ جاری اتھ تمو تجارتی وقفہ تو سپدی بے ملاقات تو رزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو جو لائے تیز پن ہر ایک نوالے میں اور مرچ جو بنتا ہے لذت کے وشواس اور پیار سے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر جو لائے ہر ذائقے میں ایک گزب سا تیکھا پن اور بڑھائے کھانے کا سواد دگنا آج ہی لے آئیے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر السلام علیکم اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹ کشمیر ہمیشہ سے انسانیت کی خدمت کے لیے سرگرم رہے ہیں الحمدللہ اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹ کشمیر باضابطہ طور پر FCRA کے تحت رجسٹرڈ ہے جسے اب ہمارے بیرونی ممالک میں مقیم بھائی اور بہنیں آسانی سے ہماری تنظیم کو عطیات بھیج سکتے ہیں جہاں پر آپ کے عطیات مکمل شفافیت قانونی حیثیت اور احتساب کے ساتھ مستحقین تک پہنچائے جاتے ہیں اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹ کشمیر ایک رجسٹرڈ ادارہ جو کہ ہوم منسٹری آف انڈیا سے رجسٹر شدہ ہے اور ہم نے ہوم منسٹری آف انڈیا سے FCRA کے تحت رجسٹریشن حاصل کیا اور اس FCRA کی روح سے ہم فارن کنٹریبیوشن حاصل کر سکتے ہیں اور آپ کے عطیات کو سیکشن 80G کے تحت انکم ٹیکس میں بھی چھوٹ حاصل ہے آپ کے عطیات اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹ کشمیر تک بھیجنے کا طریقہ بالکل آسان اور محفوظ ہے درج ذیل تفصیلات استعمال کریں زمیندار سن بھروس مند کل تیل HP HMO تو HP ایڈوانس TSO سپرے آئل چھو میو سنجو سکیل ریڈ مائٹ تو باقی بیماریوں نش محفوظ تھوان HP کل تیل چھو زمیندار پتمیو 60 وریو پیٹھ استعمال کران HP HMO چھو 4 آب ٹینن یعنی 60 لیٹر آبس 1 لیٹر رلاون پیوان یل زن HP ایڈوانس TSO تی اکس لیٹرس 4 ٹین یعنی 60 لیٹر آب رلاون پیوان HP HMO چھو 10 ہتھ 50 20 تو 10 لیٹر پیکنگ مز دستیاب یہ چھو باقیو تیلو کھت سست تی HP کل تیل چھو شیری کشمیر زرعی یونیورسٹی تو CIB یعنی سینٹرل انسیکٹسائڈس بورڈ حکومت ہند طرف تی منظور کرنا ات کل تیلس چھا ایگریکلچر محکمہ جموں کشمیر طرف باضابطہ لائسنس تی اجرا کرنا HP HMO تو HP ایڈوانس TSO سپرے آئلک ایتھورائزڈ ڈسٹریبیوٹر چھ وانی ٹریڈرز کو اپوزٹ کھانڈے کالونی بائی پاس نوگام سری نگر یہ تیل چھو یہندن ڈیلر نش دستیاب مزید جانکاری حاصل کرنے باپت کریو یمن فون نمبرات پر رابطہ قائم فون نمبرات چھ 7889576207 9906083339 ہلدی جس کی مہک اور جس کے پیلے پن کی چمک لاتے ہیں کھیتوں سے سیدھا آپ کے گھر لذت کا ہلدی پاؤڈر جو بنتا ہے بہترین کولنگ گرائنڈنگ پروسیس سے جس کے کھانے میں جاتے ہی لوگ انگلیاں چاٹ جائیں سنہرا جیسے لذت اور آپ کا اٹوٹ وشواس لذت کا ہلدی پاؤڈر باتھ روم کی پائپ ہو تو پریشانی کچن کی پائپ بلاک ہو تو پریشانی ڈرین بھرائی ہو تو پریشانی لیکن اب ہر پریشانی کو کریں بائے بائے
श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट। नाज़रीन, खबरनामस मज तुंद दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। गांदरबल कोर आंगनवाड़ी वर्करों पन्न मंगन हिंद हवाले एहतजाजी मुजाहरे दौरान तमो नारबाजी कर इंतजामिया से तिहज मुस्तकिली सान मिनिमम वेजेस एक्ट लागू करने के हवाले इकदाम तुलने मांग कर। अत मौके पे मुजाहरीन वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहस मुदाखलत कर तिहजन परेशानी हूँ चार करने बापत मुतालबा करान। आंगनवाड़ी डिपार्टमेंटस मं जाय लास्टस बुजरस मं क्या वुचान तम वन बिचार दपान दीतो मंड फंड दीतो बड़ फंड मगर सह आंगनवाड़ी वर्करन खतर सचिवा जी पान लेडीज तो आंगनवाड़ी वर्कर यम 40 वरी 50 वरी डिपार्टमेंटस दपान मंड फंड यीतोम दपान बुजुर्गन हूं फंड यीतोम शर्म तिमन खतर शर्म लेडीजन से कुछ जुलम कर उमर अब्दुल्ला सोब तम दह ये जबान हम प्रोटेस्ट करने पर इसलिए मजबूर हो गए, हम खामोश बैठे थे। हम रोज एवन असेंबली का बयानबाजी सुन रहे थे, लेकिन उसमें आंगनवाड़ी वर्कर, हेल्पर और आशा वर्करों का कोई पैकेज नहीं है, कोई भी पैकेज नहीं है। इसलिए हम यहाँ पर आ गए। हम डिस्ट्रिक्ट गांदरबल से हैं, मेरा नाम मसूदा मजीद है, हम डिस्ट्रिक्ट गांदरबल से हैं और हम ये प्रोटेस्ट करने के लिए इसलिए मजबूर हो गए कि उमर साहब ने, जो हमारा चुनिंदा एमएलए है गांदरबल से, उन्होंने कोई भी, और हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब भी है, तो उन्होंने हमारी कोई भी बात ऐवान में नहीं छेड़ी। अगर छेड़ी भी किसी लीडर ने तो उसको नजरअंदाज किया गया। तो हमारी यही मांग है, हमारी यही डिमांड है आज उमर अब्दुल्ला साहब से, और हमारी जो हम पिछले 30 सालों से प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हमारी एल्डर वर्कर्स वो रिटायर हो गई, जो पिछले 40 साल से काम कर रही थी, खाली हाथों रिटायर हो गई। हमारी बहुत सारी वर्कर्स ये पेशेंट्स हैं, बहुत सारी लड़कियां ऑर्फन हैं, विडो हैं, लेकिन हमारा वेज अब देखिए ऑन रेट क्या है, ओनली 5000 रुपीज। आप देखिए आजकल के जमाने में इस 5000 रुपीज में आता क्या है? पर डे बनता है हमारा 150 रुपीज, लेकिन हमारा काम देखिए, आप एक वर्कर का काम देखिए, पुराना वाला आंगनवाड़ी वर्कर का काम नहीं है खाली न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना है आंगनवाड़ी सेंटर्स पे। नो, आज सब कुछ ऑनलाइन है, आज सब कुछ ऑनलाइन है। हमें बच्चों का वेट हाइट, घर घर डिफरेंट स्कीम्स ले जानी होती हैं, PMEY फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करने पड़ते हैं, और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की जो डिफरेंट स्कीम्स हैं वो लागू करनी होती हैं। हम चाहते हैं हमारा काम वो आंखें खोलकर हमारी सरकार देखे, हम भी काम कर रहे हैं। नाज़रीन, इसी वोत खबरनामों की शुमारान खबरनामो तो ताम वातनावनस मज़ ताउन करान लज्जत मसाल। खबरन सिलसिलो जारी तो रिजू वुचान वॉइस टेलीविजन उर्दू में दी इजाज़त, खुदा सवाल।